ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم خلاصة العرب الأنباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الولد ونشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وقاتل المشركين والمرتدين أبا بكر الصديق ولي الله وبقي رسول الله وخليفته بلا فضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما
صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. فنحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات علماء کرام، رفقاء جماعت، گرامی قدر بزرگوں، عزیز دوستو اور توحید و سنت کی انجمن کے ذی وقار نوجوانوں، آج کی یہ جمع کی نشست جو عثمان بن نورین کانفرنس کے معاون ہے، مجاہد ملت، پروانے توحید و سنت، سیاق القرآن، حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اس خون جگر سے تعمیر کرتا دیش پر ایک ایسی تعمیر ساز آواز ہے کہ جو مسلمانوں نے اہل سنت کے دل و نگاہ میں حب رسول اور حب یاران رسول کی ایک نئی امنگ پیدا کرے گی. آپ حضرات جس جوش ایمان اور سچے ولولے سے یہاں دور دراز سے تشریف لائے ہیں، مجھے آپ پر فخر ہے. کچھ حضرات کی طرف سے تلاوت کے لیے بار بار اقرار ہوا ہے، لیکن وقت کی کمی کے پیش نظر میں تلاوت کے بجائے ترجمہ عرض کرنے پر مجبور ہوں، اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ تلاوت سننے کے ذوق رکھنے والے حضرات کے لیے کراچی کے احباب نے دو گھنٹے کی دو قسطوں میں سورہ الرحمن، سورہ یاسین، سورہ مریم، سورہ طہٰ تلاوت کر دی ہے، جو آپ کو جمعہ کی نماز کے بعد دستیاب ہو سکے گی. ایک بنیادی بات ذہن نشین کرنے کے بعد میں سلسلہ گفتگو آگے بڑھاؤں گا. وہ بنیادی بات یہ ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو رب العالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نمائندہ جماعت ہونے کی حیثیت سے قیامت تک کے
کے لیے میں یہاں حق کو صدا کر کہتا کہ مجھ سے پہلے میرا عزیز آپ کے سامنے کتنا رہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو اللہ کی وحدانیت اور اس کی الوہیت سمجھا دی اور رسول کے بغیر ہم خدا کو نہیں سمجھ سکتے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم تک متعارف کرانے کا عملی واسطہ قرآن کیوں نہیں ہے؟ ایک موقف ایک نقطۂ نظر ہے ایک کانسٹیٹیوشن ہے ایک دستور ہے اور ہمارے صحابہ کرام قرآن کا عملی نمونہ اس تحریر کے بعد یہ بات آپ کو واضح ہو گئی کہ نبوت اور رسالت کے درمیان جو اساسی واسطہ ہے وہ صحابہ کرام. اگر کوئی گروہ کوئی طبقہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی عظمت کو مجروح کرتا ہے یا کس جماعت کو متنازع بناتا ہے تو وہ درخت فوج کو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام سے معروف کرنا چاہتا ہے. جس طرح تارے کاٹ دی جائے تو آپ کے بڑے وقت کیوں لائٹ پروشن نہیں ہو سکتا. جہاں اقرار پر اگر یہ اعتماد مجموع ہو جائے قرآن سنت کی روشنی آپ تک نہیں پہنچ پائے. آج ہم پہلے سوالت میں سے جس تابناک کردار پر گفتگو کرنے اور سننے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں خلافت راستہ کے تیسرے سالدار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہے داماد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں ہمارے شاندار بادی نے سنو رین کا کریڈٹ دیا صرف دو بیٹیوں کا نمبر ایک سب صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عثمان کے مقابلہ حضور کی دو نور نظر حضرت عثمان کے نکاح میں آئی سنو رین کہلا رہے ہیں. دو مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے حضرت عثمان کو جنت کی بشارت دی گئی ظلم بشارت رین کہلائے پہلے حبشہ اور پھر مدینہ کی طرف ہجرت کروائی ظلم ہجرت رین کہلائے یہی وہ خوش نصیب ہے جس کی دولت
الدنيا قدس رسول الله صلى الله عليه وسلم بقدس مقرنطاره بخطوط جامع عطرة في طياري لمعتفى جب رومی انہیں فرزندان اسلام کے خلاف ایک بھرپور اور منظم بار کرنا چاہا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے صحن میں اپنے رضاکاروں کو حکم دیا کہ جو خدا تمہیں ہمیشہ چوریاں بھر بھر کے عطا کرتا ہے آج وہی خدا اپنے دین کے لیے تم سے کچھ مانگتا اس ہاتھ پر ہمیں بازی تو لے لیا بات کا ہے وفا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ شرف حاصل ہوا کہ اس غزوہ کے اخراجات کی ایک مکمل تہائی تنہا حضرت عثمان نے پوری کر دی جنگی تربیت یافتہ گھوڑے پیش کیے سب کوٹ پیش کیے سب تراری سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ان کا ڈھیر لگا دیا اور حبیب کبریہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کے ایثار سے متاثر ہو کر یہ تذکرہ فرمایا ما بعد عثمان ما حضرت بعد هذا اليوم آج کے بعد میں اعلان کرتا ہوں کہ دنیا کا کوئی کام میرے عثمان کو جنت کے داخلے سے نہیں روک سکے گا تاریخ کا وہ بدبودار ہاتھ ہلاک گروہی اصلیت کے مارے ہوئے وہ بیمار ذہن رکھنے والے مرد جنہوں نے حضرت عثمان کی کردار کشی کے لیے جھوٹی روایات کا انبار لگایا ہے میں ان سب روایات اور اس سارے انسانی نواز کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد پر قربان کر دوں کہ عثمان سے جلنا عثمان یقینی جنتی پھر یہ بھی فرمایا اللہم انی رضیت عن عثمان اثر بحضر خدا وندہ میں عثمان پر بس راضی ہو گیا تو عرش پر راضی ہو گیا سن چھ ہجری میں ہزاروں کی بات کر رہا ہوں اگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیاسی خدمات اسلامت سوسائٹی کی فاؤنڈیشن نے ان کی انتظامی خدمات اور فتوحات کے ضمن میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کامیاب حسن حکمت عملی تو تاریخ کی یہ وہ حقیقت ہے کوئی آزمین انسان اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ قوم کے خلاف
عیسائیت اور یہودیت کی قبر توڑنے کے لیے پہلی فیرے کا آغاز حضرت عثمان بن نورین کی خلافت میں ہوا. سب سے پہلی جنگ فاتح کام قبر حضرت معاویہ کی نگرانی میں لڑی گئی. ستار تنگی مار نے جو پہلی رات منہ سے ہوئے فاتح کام قبر کارنے یہودیت و عیسائیت و مناسب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگرانی میں ہوئے. پھر میں کسی ایک معاملے میں بھی حضرت معاویہ کو شکست نہیں ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاویہ کو سینے سے لگا کر یہ دعا کی تھی کہ خدا بندہ اسے فاتح بنا دے, اسے حاضی و مہدی بنا دے. اس معاویہ نے خاص قدم رکھا, پتہ نے ان کے قدم کیوں. سب سے پہلا بھی فتوا حضرت عثمان بن نورین کے نثار سے ملت اسلامیہ کو ملا. یہودی کے قبضے میں تھا, کون ہے وہ شخص جو اس یہودی سے یہ کنواں خرید کر کے میری امت کے لیے وقف کر دے اور جنت میں اس کا بدلہ میرے ہاتھوں سے وصول کرے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی کے منہ مانے بار بدا کر وہ کنواں خرید کر لیا. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ پتہ چلا کہ وہ کنواں حضرت عثمان نے خرید لیا ہے تو حضور نے فرمایا عثمان مجھے خوشی ہوئی کہ وہ کنواں آپ نے خرید کر لیا, وہ اب آپ کی ملکیت ہوگا تو میری امت کے لیے آسان ہو جائے گی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اللہ کے رسول وہ کنواں میں نے خرید تو کر لیا ہے لیکن وہ میری ملکیت نہیں ہے, میں اسے اللہ کے راستے پر آپ کی امت کے لیے وقف کرتا ہوں. تین میٹھے پانی کے کنویں حضرت عثمان بن نورین کے نثار سے امت کو نصیب. مسجد نبوی کی توسیع کے لیے سب سے پہلی زمین حضرت عثمان بن نورین نے خرید کر دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ کے نکاح میں حضرت عثمان کا نثار کام آیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہر کی نفر کی فراہمی کے لیے بنا بیچنے جا رہے تھے تو حضرت عثمان بن نورین نے وہ زرہ خرید کر لی. پیسے دے کر زرہ دے کر پھر حضرت علی سے کہا اب پیسے بھی آپ رکھ لیجیے, زرہ بھی آپ رکھ لیجیے تاکہ فاطمہ بنت رسول اور اپنے دولہا بھائی عثمان ابن عفان کی شادی میں عثمان ابن کو بھوکا شامل ہو جائے. میرے عزیز سن چھ ہجری میں جب سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم زیارت بیت اللہ کی اجازت سے مکہ کو آرم فرماتے ہیں, مشرکین مکہ کی طرف سے یہ اطلاع آئی کہ ہم اسلام کے قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ کا طواف نہیں کر رہے. ایک روایت میں 1700 صحابہ ساتھ تھے, ایک روایت میں 1500 صحابہ آپ کے ساتھ تھے, اور زیادہ اس پر اتفاق ہے کہ 1400 صحابہ آپ کے ساتھ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا میں تجھے سفیر بنا کے بھیجنا چاہتا ہوں تاکہ تم مکہ والوں سے جا کے کہو کہ ہم لڑائی کے لیے نہیں آئے, ہم
منزل پر اللہ کے گھر کا طواف کرنے والے. بادشاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا چشمے مارو تم دلے ماشاء اللہ کے رسول میں تو بالکل تیار ہوں, لیکن جب میں اس وقت پہنچوں گا تو میری بات شروع ہونے سے پہلے لڑائی شروع ہو جائے گی. مجھے تو جانتے میرے تو نام سے وہ گھبراتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات تو تم نے واقعی بہت موضوع کی ہے, تو کس کو تصویر بنا کے دے دیا جائے. فیصلہ ہوا کہ حضرت عثمان کو دے دیا جائے. عثمان کے سود اور سفار کی باد سوار جب چلتی تھی تو دشمن بھی دامن بھرتے تھے, دوست بھی دامن بھرتے تھے. عثمان کی ثقافت کا سہارے کرم کسی کو محروم نہیں کرتا, مشرقین کو وہ دن اور راتیں نہیں بھولی ہوگی جب عثمان کے دفتر خان پر انہیں لقمہ تر ملتا تھا. شاید نمک حلالی کے دستے کے تحت وہ عثمان کے ہاتھ نہ اٹھائے. سبھی رسالت بن کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے مکہ تشریف لایا. مکہ والوں کو پیار نے کہا میرے آنکھا تم پہننے کے لیے نہیں اللہ کے گھر کا طواف کرنے کے لیے آ رہے ہیں, اور میں اپنے قائد کی نمائندہ کی حیثیت سے تمہیں یہ یقین دلانے آیا ہوں کہ میرے قائد سے کوئی سیاسی عزائم نہیں. ان کا یہ خواب سفر دینی سفر ہے, لیکن دل کے دماغ کو دینی سفر کو بھی سیاسی سفر ہی سمجھتی. انہوں نے پابندی عائد کر دی اور کہا کہ مکہ میں جب تک ہم زندہ ہیں رسول اللہ داخل نہیں ہو سکتے. آج بتا آپ اگر چاہیں سبحان اللہ کا طواف کیجیے اور چل جائے, کیونکہ آپ کا مزدور آپ ہمارے ووٹ ہیں. جائیے اور مکہ کا طواف کر لیجیے اور اپنے قائد میں کہہ لیجیے کہ آپ کو اس سال ہم داخلے کی اجازت نہیں دی. حضرت عثمان سن رہے تھے فرمایا تو یہ خیال کیسے آ گیا کہ میں اپنے قائد کے بغیر بیت اللہ کا طواف کروں گا. تم نے مجھے قبلہ تو دکھا دیا ہے لیکن میرا قبلہ نماز میدیا میں بیٹھا ہوا ہے, جب تک وہ میرے آگے نہیں ہوگا میں طواف کیسے کر سکوں گا. حضرت عثمان کے اس سوال نے مشرکین کو مستعد کیا. انہوں نے قید و حضب کے عالم میں حضرت عثمان بن نورین کو نظر بند کر جن کتبوں کے پاس دلال و براہیم سے فرمان نہیں ہوتا ان کا آخر دھرما یہی ہوتا ہے کہ وہ کسی کو نظر بند کر دیں, کسی کو جیل میں دکھا. یہ خود دلوں کی پرانی حرکت ہے, جہاں حدیبیہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعالیٰ نے اپنے قائد کو کہا عثمان کو بڑا خوش قسمت ملتزم سے لپٹ لپٹ کر رکن جماعت سے لپٹ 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 کر خلاف بیت اللہ سے لپٹ لپٹ کر دعائیں مانگ رہا ہوگا, حکیم میں نوازیں ادا کر رہا ہوگا, حجر اسود کو چوم رہا ہوگا, مقام ابراہیم پر نماز ادا کر رہا ہوگا. عثمان بڑا خوش نصیب ہے. سرکار دوار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا دل نہیں مانتا کہ ہمارے بغیر عثمان بیت اللہ کا طواف کرنا گوارا کرے. یہ ہے رضاکار اور قائد کے درمیان کسی وقت کہ دل کی دھڑکنوں میں بھی یگان کر, اور جب قائد کا رخ کچھ اور ہو رضاکار کا رخ کچھ اور ہو بظاہر وہ اکٹھے نظر آئے لیکن دل نہ ملے تو وہ قیادت نہیں ہوتی, رفاقت نہیں ہوتی, وہ منافقت ہوتی.
میں دلوں کا ملاپ کامیاب کا پور. یہ جملہ دل کی گہرائی میں بٹھا دی. اور اگر آپ مجھ سے پوچھے تو انسان کو ملا ہے دلوں کا ملا دماغ کا ملا تو کسے نہ ہوا. پلن کس نے کہا ہے کہ محبت بھی ہوا کرتی ہے دل سے دل بھی ملتے ہیں یہ سب ہوتا ہے لیکن آدمی مشکل سے ملتے ہیں. سرکار کو آدمی صلی اللہ علیہ وسلم کس قبضے کے بعد ایک اولاد سنتے ہیں کوئی کہہ رہا تھا عثمان کو شہید کر دیا گیا. بعض اللہ نے لکھا افواج جان پوچھ کر مجھے دین کے محاذ کی طرف سے نکالی. کوئی یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اللہ عبادت سے عثمان کی اہمیت کی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر جب حدیبیہ میں پہنچ گئی سرکار کہا صلی اللہ علیہ وسلم کی بے قرار پیش ہی نہیں جاتی. شہادت رات کی چونکہ یہ خبر سنتے جاتے ہیں آنکھیں پڑ رہی ہے زمین پہ حیرت کی ظلمت ہے. سارے پروانے اپنی سما کے لبل جمع ہو گئے. آئے ان پروانوں میں سے کوئی ایک بھی تو بیمار نہیں تھا. سب کے من سے کسی نے یہ نہیں کہا تھا کہ پورا آپ کا ان میں ویس کیا رہتا ہے کہ یہ خبر صحیح ہے یا غلط. کسی نے یہ نہیں کہا. یہ صحابہ کرام کا یقین تھا کہ اللہ الغیوب قرآن پاک جو پہلا فرمایا قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله زمین والا منہ کا کہے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. یہ بات صحیح ہے. اب اگر کوئی کتنی فنکار کہے کہ نہیں کہے تو حقت یہ تو پچھلے دنوں سعودی عربیہ نے ایک تکڑے پر پابندی لگائی ہے. اس نے پابندی اسی لیے لگائی گئی کہ ان میں قرآن کریم کی روح کے خلاف کو جمع کیا گیا ہے. اور جب جس تجربے میں قرآن کی روح جمع ہو رہی ہو وہ سجنا کسی ڈبے والے کا ہو کسی اونچو والے کا ہو کسی داری والے کا ہو مزاج ہوگا. اس پر تمہاری ابو دھابی ایران سعودی عربیہ دوسری اسلامی سلطنتوں نے اس کے داخلے پر پابندی لگا دی. جب مرکز سے پابندی رکھ چکی ہے تو پاکستان میں اس کا کیسے نہیں لگے گی یہ چاہے چیز ہے یا کچھ بتائیں یا پھر ملال کیسے نہیں لگے گی. دو تکما قرآن کے حکارت کے خلاف اس پہ پابندی لگنی چاہیے کہ نہیں لگنی چاہیے. دیکھیے میری بات سنیے. دلائل کی باتیں علماء کریں گے. بڑا ہی سید آپ کی باتیں علماء کریں گے.
لیکن ایک عام سادہ لوگ مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے گھر میں اور مسجد نبوی میں بیت اللہ میں اور نوزہ رسول اللہ مسجد نبوی میں قیامت تک گمراہ اور گمراہی نہیں جائے. بہت بدلا سب کی پتہ قیامت تک جب بھی نسل انسانی صدا تک کو دیکھنا چاہے گی تو اسے نہیں ملے گی صدا کہیں سے خیر وقت تک تقسیم ہوتی ہے پوری دنیا میں کہیں سے روشنی تقسیم ہوتی ہے اجاروں کا مقصد وہی ہے. تو جن لوگوں کی وہاں نمازیں نہیں ہوتی ان اماموں کے پیچھے وہ ملت اسلامیہ کے نمائندہ کیسے ہو سکتے. میرے کو تلاشی میں جن دوستوں کو دوستانہ پیش کرتی اور آج یہاں بھی زیادہ سبری سبری سو تراسی کے اس صبح کے اس تمام میں پیش کر سکتا ہوں ان دوستوں کو مناظرے کی نہیں صرف دور حاضر میں مناظرے کا معنی ہے مقابلہ اور ہم لڑائی کے اون میں نہیں ہیں. ہم ان احمقوں سے نہیں لڑیں ہم لڑیں گے روس لڑیں گے یہودیوں سے لڑیں گے ہنوس لڑیں گے کوڑے شیطانوں ان کو بات ہم سمجھائیں یہ بڑے خدا ہے ان سے بات کریں. میں نے پیش کر کی ہے کہ ہر میں شری سیوا کے آئمہ بہت دعوت دیتے ہیں ہم بنائے اور یہاں اسٹیٹ بینک ہال میں ایک مستر کا پانچ سات رکھی جائے بیت اللہ کا اور مسجد نبوی کا امام جج بنا صدر محمد اس کی صدارت کر اور یہ گفتگو ٹیلیکاسٹ ہو مواصلاتی اشاروں پر پوری دنیا اسلام کو سنے تو لاتے لاؤ میں قرآن لاؤں تم اس کے بھاریاں اور کامتے لاؤ میں بھاری مسلم کی کدبراتی ہوئی بھاری آؤں سر شیخ الہند کا ترجمہ شاہ مصابر رحمۃ اللہ علیہ کا ترجمہ شاہ رفیع الدین کا ترجمہ شاہ سبری تھانوی کا ترجمہ مفتی شیخ القرآن کی بیان کر مفتی صاحب کمار اپنے بزرگوں کے ترجمہ کے سامنے رکھوں گا اپنے عقائد رکھوں گا آپ اپنے عقائد رکھیے گا. پہلے لکھ دیتا ہوں اگر ہر نئے شریفین کا امام مجھے جھوٹا قرار دے دے تو مجھے لیاقت پاس کے بول سے اڑا دیا جائے لکھ دیتا ہوں ایسے اگر وہ جھوٹا قرار دے اگر وہ تمہیں جھوٹا قرار دے دے تو ہم تمہیں گولی نہیں ماریں گے ہم گولی تمہیں کافی بات دیں گے تم کس کا بات کر لو اور اپنے عقائد کی اصلاح کر لیجیے. ہم ملت اسلامیہ کا دن ہر بندوں اسلام کا راستہ قید اللہ سے اور کرے رسول اللہ سے نہیں توڑنے دیں گے تو ہم اس راستے کو توڑنے کے لیے بڑھیں گے ہم ان ہاتھ کو پکڑے گا اللہ نبی صاحب آج صبح سے سننے آ رہی ہم سنجیدگی سے
میں تو صرف ایک تھا میں تیرا شوق کے عزیز کرتا ہوں. کراچی میں بھی دو جانور ہیں جو بھائی بھائی کٹمل اور مکمل ان کا جو کمبائن پان کا پیو ہے وہ خون چوس رہا ہے. کٹمل بھی خون چوستا ہے اور مکمل بھی خون چوستا ہے. کٹمل لو لوہار ہے اور مکمل بلو کا یہ بھائی بھائی نوجوانوں نے وہاں نوازے بلند کر دیے, انہوں نے باتوں بلند کر دیے کھٹمل سے کر بھائی بھائی جا کے میں نے پیمند لگا دی آج جہاں تک نہیں سے آئی اب اگر کھٹمل غلط کر کے سمجھتا ہے تو آپ آیا غلط کریں گے جو ان کے غلط کریں گے ڈسٹرب کر سکتے ہیں وہ ڈسٹرب کر سکتے نہیں بڑا جو آرام کر دیا یہ ٹھیک ہے. کایا پلٹ صرف یہ نہیں ہے کایا پلٹا کرتے ہیں محمود الحسن کے بارے میں کایا پلٹا کرتے ہیں شیخ الاسلام کے بارے اور شہید حریت اسماعیل شہید کے بارے میں. یہ تو وجہ ہے کہ جب بھی کوئی بات ان کے خلاف تعریف کری تو قیاد انہیں کو کرنی پڑی. یہ بہنی سطح پر مستار مستدی تو بن گئے لیکن امام سمے کا نماز جو حق کے حصے میں شری گرام کو گرام کو کرنا کا وجود کون ہے زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اسے کامنے والا
انبياء واولياء صلحاء انبياء وہ اتنا جانتے ہیں جتنا وہ بتائے وہ اتنا بتائے وہ نہیں جانتے اور میرا میرے اخلاق کا میرا قابل کا یہ ایمان ہے کہ خدا نے سب سے زیادہ پتلا ہے اپنے محبوب کو سب سے زیادہ علم عطا کیا ہے اپنے محبوب کو کسی کو چھٹی سے دیا کسی کو لت بھر دی کسی کو چوں دیا لیکن جب اپنے محبوب کی باری آئی تو اللہ نے جھولیاں بھر بھر کے عطا کیا مگر اللہ القیوب قرآن کہتا ہے وجعلہما فی البر والبحر اور وہی جانتا ہے کہ جو کچھ مٹی میں ہے تر میں بر میں ہے بحر میں وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبا درختوں سے خزاؤں میں پتھر کے موسم میں درختوں سے گرنے والا کوئی پتا ہوتا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو اور دھرتی سے اگنے والا کوئی دانا ایسا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو اور راولپنڈی کے دوست میں تو یہ نہیں کہا سکتا ہوں ہر اگنے والے دانے کو خدا جانتا ہے اور ہر اگنے والا دانا خدا کو بھی جانتا ہے جب دانا ہوتا ہے نا دھرتی تو پہلی کوپر کی بھی ہوتی ہے کسی صاحب نظر صاحب دل نے کیا خوب کہہ دیا ہر گیا ہے ہر زمین ہو یا وحدہ لا شریک لہ ہو یا جب کوئی دادا زمین کا ہوتا ہے زمان کا ہوتا ہے اس بیان رکھتے ہوئے ہوتا ہے کہ وہی ہے بس اس کے سوا کوئی نہیں یہ ننی سی کوپل خدا کی توحید کا اعلان کرتی ہے لیکن بھائی من کے شوربے کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی وجعلهما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رقم ولا يابس إلا في كتاب مبين اللہ قیوم کون ہے ہر جگہ موجود دستگیروں کا اللہ انسان زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مشہور مشکل پچا یا اللہ کی سرکار ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بلایا فرمایا ہم نے سنا عثمان شہید کر دیا گیا آج تم میرے ہاتھ سے ہاتھ رکھ کے وعدہ کرو میں بھی وعدہ کرتا ہوں تم بھی وعدہ کرو جب تک عثمان کے خون کا بدلہ نہیں لیں گے اس وقت تک مدینہ نہیں جائیں گے عثمان کے خون کی یہ ہے قدر و منزلت پیغمبر کی نگاہ میں سرکار جہاں اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی وعدہ کرتا ہوں تم بھی وعدہ کرو جب تک عثمان کے خون کا بدلہ نہیں لیں گے مدینہ نہیں کاریں گے بیٹھ ہوئی ابھی بیٹھ ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بائیں ہاتھ پر پیر کرنے والے کہان اور اپنا دایاں ہاتھ اوپر رکھتے ہوئے فرمایا یہ تو سوا
کہ تمہارے بھائی عثمان کا ہاتھ یہ میرا ہاتھ کلیان میں پیر کرنے والے کا ہاتھ ہے اور میں اوپر میرے محبوب جنہوں نے عثمان کے خون کے لیے آپ سے وعدہ کیا ہے جنہوں نے یہ وعدہ کیا کہ عثمان کے خون کا بدلہ لیے بغیر ہم مدینہ نہیں جائیں گے یہ وعدہ انہوں نے گویا اللہ سے کر لیا یہ خدا سے ان کا تک خوف ہے آپ نے اپنے ہاتھ سے عثمان کا ہاتھ قرار دیا حتی نے فرمایا میری رحمت کا تقاضا ہے کہ اب میں عثمان کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دوں فرمایا لگوان تو پائی یہ جو اوپر والا ہاتھ ہے وہ یہ اللہ کا ہاتھ ہے پھر فرمایا لقد رضی اللہ عنہ